ویلکم بیک. پاکستان سے تعلق رکھنے والے سعد محمد کو ٹریڈ یونین کی عالمی تنظیم کی یوتھ کمیٹی کا رکن منتخب کر لیا گیا ہے. بیلجیم کے شہر برسلز میں ہونے والے ٹریڈ یونین کے بین الاقوامی تنظیم کے اجلاس میں ایشیا پیسیفک ریجن سے صرف چار نمائندوں کا ہی انتخاب کیا گیا ہے، جن میں سے سعد محمد پہلے پاکستانی منتخب ہوئے ہیں. دنیا بھر سے صرف 16 ممالک کو یہ اعزاز حاصل ہے، جن میں اب پاکستان کا بھی شمار ہو گیا ہے، جو ایک اعزاز کی بات ہے. پاکستان میں ٹریڈ یونینز نے سعد محمد کے انتخاب کو ایک نیک شگون قرار دیا ہے. لاہور سے تعلق رکھنے والے سعد محمد پاکستان ورکرز کنفیڈریشن کے سیکرٹری یوتھ بھی ہیں.